اردو کے ذریعے فارسی زبان کے اس پہلے سبق میں ہم دعا سلام یعنی گریٹنگز سے متعلق کچھ الفاظ اور جملے سیکھیں گے. سلام, سلام یعنی السلام علیکم, آداب. سلام یعنی السلام علیکم یا آداب. سلام, السلام علیکم یا آداب. اب انگریزی اور یورپی زبانوں کے اثر کی وجہ سے کچھ الفاظ کا فارسی میں بھی اور عربی وغیرہ میں بھی ترجمہ ہوا ہے. تو صبح بخیر, صبح بخیر یعنی گڈ مارننگ. صبح بخیر گڈ مارننگ, صبح بخیر گڈ مارننگ, صبح بخیر گڈ مارننگ. شب بخیر, شب بخیر اردو میں تو گڈ نائٹ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے, لیکن فارسی میں گڈ نائٹ اور گڈ ایوننگ دونوں کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. شب بخیر گڈ ایوننگ یا گڈ نائٹ, شب بخیر گڈ ایوننگ یا گڈ نائٹ. حال شما چطورا, آپ کا کیا حال ہے. حال شما چطورا, آپ کا کیا حال ہے. حال شما چطورا, آپ کا کیا حال ہے. حال یعنی حال, شما آپ, چطورا یعنی کیسا ہے, یعنی لفظی معنی ہوا اس کا آپ کا حال کیسا ہے. حال شما چطورا, آپ کا کیا حال ہے. تو چطوری, اب دیکھیے جسے ہم اردو میں تو پڑھتے ہیں یا تو بولتے ہیں, ہجے تو فارسی میں بھی اس کی رہی ہے لیکن ہم اس کا تلفظ کرتے ہیں تھو. اردو سے اور فارسی کے تلفظ میں تھوڑا سا فرق ہے, آپ اس چیز کا دھیان رکھیں. کیونکہ تو اگر آپ اسے بولیں گے تو کئی بار سمجھنے میں اہل فارس کو کئی بار سمجھنے میں پریشانی ہو سکتی ہے, تو تلفظ کا دھیان رکھیں خاص طور. تھو چطوری, تم کیسے ہو. تھو چطوری, تم کیسے ہو. تھو چطوری, تم کیسے ہو. اب اس جملے میں تھو لگانا ضروری نہیں ہے, آپ صرف چطوری بھی کہہ سکتے ہیں. چطوری, چطوری تم کیسے ہو. چطوری تم کیسے ہو. چطوری تم کیسے ہو. چطوری تم کیسے ہو. جیسے ہمارے یہاں اردو میں کہتے ہیں تم کیسے ہو یا صرف کیسے ہو کہہ سکتے ہیں, تو چطوری کیسے ہو, تم کیسے ہو. من خوبم, من خوبم میں اچھا ہوں. من خوبم میں اچھا ہوں. من خوبم میں اچھا ہوں. خوبم اچھا ہوں. خوبم اچھا ہوں. خوبم اچھا ہوں. مرسی شکریہ, مرسی شکریہ, مرسی شکریہ. اب شکریہ کے لیے ایک اور لفظ بھی ہے, متشکرم, متشکرم شکریہ. متشکرم شکریہ یا آپ کا میں ممنون ہوں. متشکرم شکریہ, میں متشکر ہوں. متشکرم شکریہ. خیلی متشکرم, بہت بہت شکریہ. خیلی متشکرم, بہت بہت شکریہ. خیلی متشکرم, بہت بہت شکریہ. لطفاً برائے مہربانی پلیز. لطفاً برائے مہربانی پلیز. لطفاً برائے مہربانی پلیز. بعد شمارا می بینم, پھر ملیں گے. بعد شمارا می بینم, پھر ملیں گے. بعد شمارا می بینم, پھر ملیں گے. بزودی شمارا می بینم, جلد ملیں گے. بزودی شمارا می بینم, جلد ملیں گے. بزودی شمارا می بینم, جلد ملیں گے.
खुदा हाफिज, खुदा हाफिज यानी खुदा हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। अब बोलचाल में अक्सर लोग हाफिज का हा भी नहीं बोलते हैं, वो इस तरह बोलेंगे खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। तो खुदा हाफिज या खुदा हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज या खुदा हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज या खुदा हाफिज, खुदा हाफिज।